السلام علیکم، ہیلو فرینڈز، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے سامنے کیو موبائل منی 2 لے کر آیا ہوں جس کا چارجنگ جیک خراب ہے۔ ایک کسٹمر میرے پاس آیا تھا، وہ کہتا تھا اس کا چارجنگ جیک بار بار خراب ہو جاتا ہے۔ میں آپ دوستوں کو بتاؤں گا کہ چارجنگ جیک اوریجنل طریقے سے کیسے لگایا جاتا ہے۔ پلیز ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، اور اگر آپ دوستوں کو میری یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ دوستوں کو وقت پر مل جائے گا۔